پر فضیلت نہ دو، مجھے موسیٰ علیہ السلام پر فضیلت نہ دو۔ اصل میں ایک مسلمان اور یہودی کا جھگڑا ہو رہا تھا، دونوں آپس میں ایک دوسرے پر اس بات پر جھگڑ رہے تھے کہ میرا رسول بڑا تیرا رسول بڑا۔ آپ سب کے بات پسند نہیں آئی اور کہا کہ مجھے فضیلت نہ دو۔ بتلا نہیں مقصود تھا کہ انبیاء میں میرا نبی بڑا تیرا نبی بڑا، اس بات پر جھگڑا نہ کرو، انبیاء رسول سب یکساں ہوتے ہیں رسالت کے اعتبار سے، نبوت کے اعتبار سے۔ فضیلت اگر ہے تو کس بات کی ہے؟ جہاں اللہ اس کے رسول نے کہا کہ فلاں نبی ایسے ہیں فلاں نبی ایسے ہیں، جس طرح آس وسلم کے تعلق سے قرآن نے کہا آپ وسلم خاتم الانبیاء ہے، یہ فضیلت آس وسلم کی، یعنی سارے انبیاء کا ختم، آخری نبی۔ اسی طرح آس وسلم سردار الانبیاء ہے، یہ فضیلت آس وسلم کی، آس وسلم کو سارے نبیوں پر سرداری ملی۔ امام الانبیاء ہے، کس بات پر؟ آس وسلم بیت المقدس میں، مسجد اقصیٰ میں سارے انبیاء کی امامت کرتے ہیں، یہ امام الانبیاء، یہ فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی۔ اس اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم افضل، مگر میرا نبی بڑی بڑا، تیرا نبی بڑا، فلاں نبی بڑے، فلاں نبی چھوٹے، اللہ نے اس بات سے منع کیا کہ ایسا رسولوں میں تفریق نہ کرو۔ وقالو، اس سے پہلے بہت سارے ہمارے دروس اس تعلق سے ہوئے ہیں جس میں خصوصی اعتبار سے اس عقیدے پر میں نے کافی تفصیلی روشنی ڈالی ہے کہ رسولوں میں تفضل کے کیا معنی اور مفہوم ہیں۔ آگے اللہ کہتا ہے وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ، اور ایمان والے، ایمان والوں نے یہ بھی کہا۔ اللہ اکبر، بڑی غور کرنے کی آیت ہے۔ وقالو ماضی کا صیغہ ہے نا، ان لوگوں نے کہا، ان سب لوگوں نے، اشارہ ہے صحابہ کی طرف، مومنوں کی طرف، یعنی کہ صحابہ کی طرف، ان لوگوں نے کہا، کیا کہا؟ سمعنا، ہم نے سن لیا اللہ کے احکامات، واطعنا، اور اس کی ہم نے اطاعت کر لی، غفرانک، اے ہمارے رب تو ہمیں بخش دے، غفرانک ربنا الیک المصیر، اور ہمیں تیری طرف لوٹ کر آنا ہے۔ اب وہ حدیث یاد کیجئے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ترمذی کی حدیث، اس سے پہلے عربی متن کے ساتھ میں نے آپ کیا کیا رکھا، کیا کہتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس کائنات کی تخلیق سے پہلے 1000 سال پہلے اللہ نے ایک کتاب لکھی، اس کتاب میں یہ دو آیتیں تھیں، یہ دو آیت اللہ نے لکھی تھی، سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں، اس کو اللہ نے نازل کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، اللہ کے عرش کے نیچے کے خزانے سے یہ آیتیں لکھی۔ غور کرنے کی بات یہ ہے، دوسری حدیث میں آتا، کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، انشاءاللہ پڑھ کے سناؤں گا میں۔ اس حدیث میں کیا صحیح مسلم کی، کہ جب یہ آیت نازل ہوئی، آیت نمبر 284، جس میں اللہ نے کہا کہ اللہ تمہارے دلوں کے اندر جو آنے والے خیالات ہیں اس کا بھی حساب کتاب لے گا، تو صحابہ ڈر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اب تک جتنے احکامات نازل کیے تھے ہم اس کی استطاعت رکھتے تھے، عمل کرتے تھے، مگر اب اللہ نے ایسی آیت نازل کی جس کی استطاعت ہم میں نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہو گئے، تھوڑا سا ناراضگی اظہار کیا اور کہا کیا تم ان لوگوں کی طرح کہنا چاہتے ہو جو اس سے پہلے اہل کتاب ہو گزرے، کہ اللہ جب احکامات نازل کیے تو انہوں نے کہا سمعنا، ہم نے سن لیا، وعصینا، اور ہم نافرمانی کریں گے، کیا تم اہل کتاب کی طرح اس طرح کی باتیں کہنا چاہتے ہو؟ ایسا نہ کہو بلکہ یہ کہو سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر، اے اللہ ہم نے تیرے احکامات سن لیے اور ہم نے ان کی اطاعت کر لیا ہے، ہمارا رب تو ہمیں بخش دے اور ہمیں تیری طرف لوٹ رہا ہے، تیری طرف لوٹ کر آنا ہے۔ صحابہ کرام کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ورد، یہ ذکر، یہ دعا جب سکھائی تو ہر ایک کی زبان پر مدینہ میں بس یہی الفاظ گھوم رہے تھے، حدیث کے الفاظ ایسے ہی، مسلم کے الفاظ، من اثرہا، اس کے اثر سے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ دو آیتیں نازل کی اور اس حکم کو منسوخ کر دیا، یہ دو آیتیں آمن الرسول والی سورہ بقرہ، اس کے اثر سے۔ حیرت انگیز بات ہے نا، اس بات پر کہ معاملہ کئی زمانے کے بعد، کئی عرصے کے بعد ہو رہا ہے کہ آیت 284 نازل ہو رہی ہے، صحابہ اشتد یعنی بے چین، بے قرار ہو رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں،
फिर आप सल्लम से पूछते हैं, आप सल्लम कुछ ट्रेनिंग देते हैं, कुछ दुआ सिखाते हैं, फिर दुआ इस्तेमाल करते हैं, तब जाके अल्लाह ताला इन दो आयतों को हासिल करता है। मतलब हुआ कि इस कायनात की तख्लीक से 1000 साल पहले जो किताब लिखी गई थी उसमें अल्लाह ने पहले से अल्फाज लिखे थे। वो कालू, उन लोगों ने कह दिया कि अल्लाह हमने तेरे अहकाम सुन लिए, तेरी इताअत कर ली। कब लिखा था अल्लाह ने ये? 1000 साल पहले किताब में इन दो आयतों को अल्लाह ने लिख दिया था। इस पे आप अंदाजा कर सकते हैं अल्लाह का इल्म क्या है। लोग तकदीर के तालुक से बहुत बड़े सवालात के अंदर मुनहमिक हैं, कन्फ्यूजन में, तकदीर क्या है, तकदीर क्या है, तकदीर क्या है, जो लिखा होता रहता है, हम क्या मजबूर हैं इस तक। तकदीर को अगर ये इक्वल टू अगर लगा दें, तकदीर इक्वल टू अल्लाह का इल्म, बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। तकदीर इक्वल टू, तकदीर मसावी है अल्लाह का इल्म। तकदीर क्या है? अल्लाह का इल्म है। अल्लाह को जो कुछ मालूम था अल्लाह ने तकदीर में लिख दिया। अब जो कुछ हो रहा है अगर वो तकदीर के मुताबिक हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि किसी पर जुल्म हो रहा है, अल्लाह लिख दिया इसलिए हो रहा है। जुल्म नहीं है, ये अल्लाह का इल्म है। तो हैरत अंगेज बात क्या है, अल्लाह ने अपने अर्श के नीचे से जो खजाना है उस बा उसके अंदर अल्लाह ने ये आए थे सहाबा की परेशानी से कई साल पहले अल्लाह ने लिख दिया था। क्या था? वकालू समिना वअतअना, ऐ हमारा रब हमने सुन लिया, हमने इताअत की। गुफ्रानक रब्बना, ऐ हमारा रब हमें बख्श दे। वो इलैकल मसीर, और हमें तेरी तरफ आना है। इसमें चार चीज़ों का जिक्र है जो ईमान वालों की सिफत होती है, ईमान वालों की सिफत। अगर कोई शख्स चाहता